बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तारीफ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। व्यूअर्स, ये सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान की सफेद बिल्डिंग है जिसमें से आज भी स्याह इक़दामात और स्याह फैसलों का सिलसिला जारी है। ये वो महाज है जो पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ने खोला और इस महाज पर जो सिपाही पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से लड़ रहे हैं, जो उनकी बी टीम है, जिस तरह से वो ताबड़तोड़ हमले कर रहे हैं, इनकी ये कोशिश है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी अक्सरियत को अक़लियत में बदला जाए और पाकिस्तान की जमहूरियत के ऊपर आखिरी हरबा और आखिरी हमला करके ये जमहूरियत भी उनके हाथ जिस तरह से गिरवी रखवाई गई, अब इसके ऊपर कब्जा हमेशा के लिए करवा दिया जाए। आज अदालत के अंदर जब हामिद खान ने सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के जजेस को, जो आईनी बेंच के जितने भी बेंच के अंदर जो जजेस शामिल थे, जब उन्हें आईना दिखाया तो इनके पास जवाब नहीं था और उल्टा गुस्से में आ गए और एक दूसरे की किरदार कुशी शुरू कर दी, डांटना शुरू कर दिया, बदतमीजी शुरू कर दी और रोस्टम छोड़ देने की धमकियां देने लगे। और फिर लोगों ने यहां तक कहा कि अगर आप दलाइल नहीं दे सकते तो बैठ जाएं और आपको वकालत छोड़ देनी चाहिए। आज कमरा अदालत में क्या हुआ और जो जंग शुरू हुई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ और जिस तरह हामिद खान ने बेहतरीन अंदाज में दलाइल दिए, व्यूअर्स इसकी मुकम्मल टाइमलाइन में आपके सामने रख देता हूं। और फिर इलेक्शन किस तरह ताखीर का शिकार होते हैं, इलेक्शन कमीशन दो नंबरी कैसे करता है, सुप्रीम कोर्ट की सफेद बिल्डिंग का स्याह फैसला और इसके साथ और लोगों को ब्लैकमेल कैसे किया गया, कोर्ट पैकिंग कैसे हुई, 26वीं तरमीम कैसे आई और हुकूमत को ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कैसे सपोर्ट कर रही है। हामिद खान साहब रोस्टम पर आए, उन्होंने एक इंतहाई अहम नुकता उठाया है कि जब आप किसी रिव्यू पिटीशन में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बेंच के सामने आते हैं तो देखना यह जरूरी है कि क्या उतने ही जजेस इस पिटीशन को, इस रिव्यू दरखास्त को जो सुन रहे हैं। तो यहां पर यह मामला नहीं है, यहां पर जजेस की तादाद कम हो जाती है और इसी नुक्ते को हामिद खान साहब की तरफ से उठाया गया। अल्फाज में वो ये कहते हैं कि रिव्यू उतने ही जजेस सुनेंगे जितने जजेस ने फैसला दिया। रिव्यू बेंच में सिर्फ रिटायर्ड जज की जगह जज तब्दील हो सकता है। मिसाल के तौर पर अगर कोई जज रिटायर हो गया एक केस की हियरिंग के दौरान तो फिर ऐन मुमकिन है कि एक नया जज उस बेंच के अंदर ले लिया जाए। लेकिन यहां पर मामला क्या है, जब ये मुद्दा उठाया जाता है तो मीनुद्दीन साहब कहते हैं कि नहीं नहीं, हमने आपकी दरखास्त को सुन लिया और हम उसे रद्द कर रहे हैं। लेकिन हामिद खान साहब ने अक्लमंदी ये की, उन्होंने कहा कि आप उसका हवाला दे दें और जो जजमेंट मैं आपके सामने पढ़ रहा हूं आपको इसके अंदर शामिल करना होगा। लेकिन उन्होंने एक ना सुनी तो हाजी अमीनुद्दीन साहब, जस्टिस हाजी अमीनुद्दीन साहब उनकी बात नहीं सुनते और वो आगे बढ़ जाते हैं। दूसरी चीज, जस्टिस जमाल मंदोखेल ने आज बहुत ही नेगेटिव किरदार अदा किया और उन्होंने कुछ बातें ऐसी कही हैं जिससे ये साफ जाहिर होता है कि पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के ये कौन से सिपाही हैं और तहरीक इंसाफ को किस तरह दबाने की कोशिश की जा रही है और फैसला आएगा क्या। मंदोखेल साहब ये कहते हैं कि जब तक 26वीं तरमीम है या तो आप इसे जाएं और इसको खत्म कर दें या आप इसको मानें, या फिर इस निजाम को अगर आपने मंजूर नहीं करना तो हामिद खान साहब आप वकालत छोड़ दें। अच्छा, अब ये बहुत ही डेरोगेटरी किस्म के एक रिमार्क्स इससे कहें या फिर उनका ओपिनियन है। आप किसी भी वकील को ऐसे नहीं कह सकते। अगर आपके ऊपर कोई तहफुजात का इजहार करता है तो फिर आपको उस बेंच से अलग हो जाना चाहिए, जैसा कि आज एक जज ने किया। हामिद खान साहब ने कहा कि अदलिया की जो हालत हो गई है, दिल तो मेरा यही करता है कि वकालत छोड़ दूं, लेकिन जब तक मैं जिंदा हूं हम लड़ते रहेंगे आप जैसे लोगों के खिलाफ। वो कहना ये चाह रहे थे लेकिन उन्होंने ये नहीं कहा, उन्होंने दबे हुए अल्फाज में इस आईनी बेंच के हर जज को आईना दिखाया। तीसरी चीज, मखसूस नशिस्तों वाला 11 रुकनी बेंच टूट गया और फिर जस्टिस सलाहुद्दीन बेंच से उठकर चले गए और उन्होंने कहा कि आपके कल वाले दलाइल से मेरा दिल बहुत दुखा, आपको बेंच पर इतमाद नहीं और मैं लिहाजा इस समात को मुलतवी करता हूं। फिर उन्होंने ना 2010 का भी एक हवाला दिया कि एक प्लेटफॉर्म पर आप हमारे साथ थे और मैं आपकी बहुत इज्जत करता हूं और मुझे आपके अल्फाज से इंतहाई दुख पहुंचा, लिहाजा अब मैं मुसलसल इस बेंच में नहीं बैठ सकता, लिहाजा मैं अपने आप को इस बेंच से अलग कर रहा हूं। जस्टिस सलाहुद्दीन बनोर ने बेंच से अलहदगी इख्तियार की तो हामिद खान ने इस इकदाम पर फाजिल जज को सराहा। तो जस्टिस अमीनुद्दीन साहब इस पर बोले, उन्हें ऑब्वियसली एक आईनी मुश्किल में वो उनके सामने थी और वो इस कश्मकश में थे कि अगर एक जज उठकर चला गया तो मैं इस इकदाम को किस तरह से जस्टिफाई करूंगा। वो ब्रेक लेते हैं, वो चले जाते हैं और फिर आकर दोबारा से बैठ जाते हैं जब ये पूरा एपिसोड हुआ। जस्टिस जमाल मंदोखेल बोले कि आपके कंडक्ट की वजह से ही सब कुछ हुआ, आपको मौका दिया, आपने नाजायज इसका फायदा उठाया। अब वो ये कहते हैं कि आपकी दरखास्त नहीं है और किसी भी केस के अंदर दो वकला पेश नहीं हो सकते, यानी आर्गू नहीं कर सकते, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के रूल्स हैं। तो इस पर हामिद खान साहब ने कहा कि मेरी अलग से दरखास्त मौजूद है और मैं कर सकता हूं और मैं करूंगा। और ये जो मैं आपको बड़ी आराम से
اور تحمل کے ساتھ میں آپ کو جو عدالت کے اندر ہوا یہ میں آپ کو رپورٹ کر رہا ہوں. ایسا عدالت میں منظر نہیں تھا. سخت جملوں کا تبادلہ کیا گیا بٹوین جسٹس جمال مندوخیل اور حامد خان صاحب. اب حامد خان صاحب کا یہ سوال ہے کہ کیا یہ 10 رکنی بینچ کیس سنے گا؟ جسٹس معین الدین نے کہا کہ ہم نے بینچ دوبارہ تشکیل دیا, یہ کیس 12 رکنی بینچ ہی سنے گا. حامد خان صاحب نے کہا کہ تب بھی یہ بینچ 13 رکنی بینچ سے چھوٹا ہے. جسٹس معین الدین اس پر کہتے ہیں کہ ہم نے فیصلہ کیا کہ یہی بینچ سماعت کرے گا اور یہ کر سکتا ہے. جمال مندوخیل نے کہا کہ ہمارے پاس آئینی بینچ 15 جج ہیں, 2 پشاور ہائی کورٹ والے آتھر جج تھے, وہ نکل گئے. پچھلے 13 میں سے ایک جج آج نکل گیا, اب ہم 12 جج ہی فیصلہ کریں گے. اس پر حامد خان صاحب نے کہا کہ آپ پھر بھی نہیں کر سکتے کیونکہ مین کیس میں بینچ 13 رکنی تھا, تو یہ ایک فورس کیا جا رہا ہے اپنی مرضی کو, اپنی منشا کو پاکستان کی عوام کے اوپر. 5ویں چیز, جسٹس جمال مندوخیل کہتے ہیں کہ آپ قاضی فائز کو چھوڑ دیں. اچھا ہوا یہ کہ انہوں نے نا ایک ریفرنس جو قاضی صاحب کا کیس تھا, جسٹس قاضی کا رسیدوں والا, اس کا حوالہ دیا. تو جمال مندوخیل صاحب کو نا جس طرح سے آگ نہیں لگ جاتی, انہوں نے کہا کہ بھائی جان آپ یہ کس کا حوالہ کیوں دے رہے ہیں, آپ قاضی صاحب کا نام نہ لیں. اور انہیں شاید بہت دکھ تھا, تکلیف تھی کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو گھسیٹا جا رہا ہے, کیونکہ اس کی پوری ہسٹری ہے. قاضی نے جس طرح سے پاکستان کے عدالتی نظام کو مکروہ کر دیا, حرام کر دیا پاکستان کی عوام کے اوپر, اور جب ان کو آئینہ دکھایا جاتا ہے تو ان کی باقیات کہیں یا ان کے دوست, انہیں تھوڑی بہت تو تکلیف ہوتی ہے. تو اس پر انہوں نے کہا کہ آپ قاضی صاحب کا نام نہ لیں. تو حامد خان صاحب نے کہا کہ میں قاضی فائز عیسیٰ کا نام کیوں نہ لوں, میں اپنے کیس کی بات کر رہا ہوں, میں ان کے کیس کا حوالہ دے رہا ہوں. پھر بھی جسٹس ہاشم کاکڑ صاحب کی بھی سن لیں. قاضی فائز عیسیٰ, ان کے بارے میں ان کو بھی بہت زیادہ دکھ ہوا, اور ایک ایسا شخص جو پاکستان کے نظام کو, پاکستان کی جمہوریت کو اس نے الٹا لٹکا کر اس کو 100 کروڑوں کی سزا سنائی, اور پھر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے حوالے اس جمہوریت کو کر دیا, اس نظام کے حوالے کر دیا, اس کی طرفداری میں تمام ججز بول رہے ہیں. اور جسٹس ہاشم کاکڑ کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ اس وقت سب سے اچھی ہستی ہیں, وہ میرا استاد اور رہنما ہے. آپ نے ان کی غیر موجودگی میں ان کو گلے سے پکڑا, اگر یہاں عزت نہیں ہوتی تو میں لعنت بھیجتا ہوں اس پورے نظام کی. اور پھر انہوں نے پتہ نہیں لعنت کس پہ بھیجی ہے, عدالت پہ بھیجی ہے, اور کیا ان کے اوپر, چونکہ اس جج کے اندر, اس بینچ کے اندر جو ہے باقی ججز بھی بیٹھے ہوئے تھے. اگر وہ بینچ کی بات کر رہے ہیں تو آئی ایم ناٹ شیور کہ اب یہ توہین عدالت ہے. سپریم کورٹ پاکستان کا جج نظام پر لعنت بھیج رہا تھا, یا اس سفید بلڈنگ پر لعنت بھیج رہا تھا, یا ان سیاہ فیصلوں پر لعنت بھیج رہا تھا. حامد خان صاحب نے پھر ایک اور بات کہی کہ آپ میری زبان بندی کر رہے ہیں, کیونکہ یہ بار بار کہہ رہے تھے کہ آپ وکالت چھوڑ دیں اگر آپ کو 26ویں ترمیم پسند نہیں ہے. تو اس پر انہوں نے کہا کہ آپ میری زبان بندی کر رہے ہیں, آپ غصے میں ہیں, مجھے بولنے نہیں دے رہے. جسٹس جمال مندوخیل نے کہا کہ ہمیں پتا ہے کہ کیسے معاملات چلانے ہیں, میں اپنی ماں کی فاتحہ چھوڑ کر آیا, آپ مذاق بنا رہے ہیں. جسٹس جمال مندوخیل نے پھر یہ بھی کہا کہ ایسا نہیں کہ ہمیں سختی نہیں آتی. تو حامد خان صاحب نے پھر اس کا جواب دیا. انہوں نے کہا جی کہ آپ تحمل سے سنیں, آپ بات ہی نہیں کرنے دیتے, پچھلے کچھ عرصے سے میں آپ کو نوٹ کر رہا ہوں, آپ کا رویہ ایسا ہی ہے. جمال مندوخیل صاحب کہ پھر اس کے اوپر جواب آیا کہ اگر آپ ہمیں دلائل سنانا چاہتے ہیں تو سنائیں, ورنہ چلے جائیں, آپ اچھے وکیل نہیں ہیں, آپ آج ہمیں ایک اچھے وکیل نہیں لگ رہے. تو یہاں پر اگر آپ کے کانوں کو جو دلیل اور دلائل اور جو منطق اگر آپ کو پسند آئے گی, اگر آپ کے پیار کرنے والوں کو پسند آئے گی تو آپ سے بہتر کوئی نہیں, اور اگر آپ کو پسند نہیں آتی تو آپ سے برا کوئی نہیں. تو اس کے اوپر حامد خان صاحب نے جواب دیا کہ آپ سپریم کورٹ پاکستان کے جج ہیں, تو براہ مہربانی آپ کا رویہ سپریم کورٹ پاکستان کے جج کی طرح ہی ہونا چاہیے. لیکن آپ ان ویڈیو کلپس کو جا کر دیکھیں جس میں لڑائی ہو رہی ہے, ایک دوسرے کو تانے دیے جا رہے ہیں, اور یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ اچھے وکیل نہیں, اور آپ نے جو کچھ کیا یعنی ایک پولیٹیکل اینگل آپ رکھتے ہیں. آپ کو ہمت کیسے ہوئی کہ آپ قاضی صاحب کے حوالے میں ایسے بات کریں؟ قاضی صاحب عام آدمی میں, جنتا میں, پبلک میں جا نہیں سکتے. سر آپ نکل کر دکھائیں, لندن آتے ہیں نا تو یہاں پر ایجور روڈ کے اوپر گھوم کے دکھائیں, دنیا ان کو ان کی اوقات یاد کروا دے گی جو پاکستان کے آئین کے ساتھ اور پاکستان کی جمہوریت کے ساتھ اور اس نظام عدل کے ساتھ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جتنا برا سلوک کیا ہے. ایک اور بھی اس کے اندر معاملہ یہ ہوا کہ جب یہ لڑائی ہو رہی تھی اور جملوں کا تبادلہ ہو رہا تھا تو حامد خان صاحب کی آواز کو نا بند کر دیا گیا. بہت آسان ہے, جب لائیو سٹریم ہو رہی ہو تو آپ میوٹ آپ نے کرنا ہے, تو 5 منٹ کے لیے ان کی آواز کو میوٹ کر دیا جاتا ہے. اور وہ کیا بول رہے تھے, کیا دلائل دے رہے تھے, پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں بات کر رہے تھے, کس کے بارے میں کیا انہوں نے کہا, تو وہ پاکستان کی عوام نے نہیں سنا. تو ایک طرح سے آج سینسرشپ بھی ہوئی ہے, اور حامد خان صاحب کی تقریر کو جان بوجھ کر دکھایا گیا, لیکن وہ بول کیا رہے تھے یہ ہم نہیں سن سکے. میں بھی آپ کو یہ بھی خبر دے دوں
کہ جہاں پر سپریم کورٹ پاکستان میں وکلا کوشش کر رہے ہیں مخصوص نشستیں حاصل کرنے کی، اور جو کچھ کر سکتے ہیں وہ کر رہے ہیں. ہمیں کسی کی نیت پر اس لیول پر جا کر شک نہیں کرنا. آپ کے سامنے ہے سپریم کورٹ پاکستان، یہ ایک مکمل اور ایک پکا محاذ بن چکا ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا، جہاں سے ان کی مرضی کے فیصلے لیے جائیں گے. اسی ماحول کے اندر کچھ لوگ ایسے بھی تھے جنہوں نے پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کا نام استعمال کیا، اور عمران خان کے نام کو آج بھی استعمال کر رہے ہیں. اب خبر یہ آ رہی ہے کہ کے پی میں فارورڈ بلاک اور کچھ اطلاعات کے مطابق اگلے ہفتے مخصوص نشستوں کے کیس کا فیصلہ آ جائے گا، اور اس کے بعد خیبر پختونخوا میں آپ کو جے یو آئی کا وزیر اعلیٰ نظر آئے گا، اور اس حکومت میں نون لیگ، پاکستان پیپلز پارٹی شامل ہوگی، اور پی ٹی آئی کے ایم این ایز کا ایک بڑا دھڑا بھی شامل ہوگا. 145 ممبرز ہیں خیبر پختونخوا اسمبلی میں، اور صرف 22 سیٹوں والی اپوزیشن کو 30 مخصوص نشستوں کا تحفہ ملے گا. اور اس کے باوجود بھی پاکستان تحریک انصاف کے 21 ایم پی ایز کی وفاداریاں تبدیل کروا کے ایک فارورڈ بلاک بنایا جائے گا، اور پھر وزیر اعلیٰ تبدیل ہوگا. اب اس پہ کتنی حقیقت ہے؟ آپ امیجن کریں کہ اگر 145 ممبرز آپ کے ہیں، اور اس میں سے جو اپوزیشن کو جو 30 مخصوص نشستیں اگر مل جاتی ہیں تو یہ تعداد 52 کی ہو جائے گی. پھر کچھ اور لوگوں کو شامل کریں گے، پھر ایک فارورڈ بلاک بنے گا، اور پھر ایک سادہ سی اکثریت سے یہ شاید ایک حکومت بنانے میں کامیاب ہو جائیں. مجھے یہ ہوتا ہوا مطلب خبریں آ رہی ہیں، لیکن کیا یہ ایسا ممکن ہے؟ اور کتنے لوگ عمران خان کو چھوڑ کر جائیں گے؟ دیکھنا یہ ہے کہ تحریک اگر کے پی سے نہیں چلتی اور اس تحریک کو مزید ڈیلے کیا جاتا ہے تو پھر کچھ بھی ہوگا، یاد رکھیے گا. اور یہ دیری تھی، یہ تاخیری حربے ہیں جو علی من گنڈا پور کی شکل میں یا باقی لوگوں کی شکل میں ہمیں نظر آئے، جنہوں نے پاکستان کے عدالتی نظام کو موقع دیا کہ وہ سنبھل جائیں، ترامیم کروا لی یہ حکومت، اور پھر ان کے ہاتھ مضبوط کر دیے جائیں، اپنے مرضی کے لوگوں کو آپ لا کر بٹھا دیں. یہ پاکستان تحریک انصاف کی وہ قیادت جو آپ کو میدان میں نظر آتی ہے، تحریک چلاتی ہے، تحریک کے مقاصد حاصل نہیں کر سکی، یہ ان کی نالائکی ہے کہ یہ تمام مواقع ان کو ملے. جب 8 فروری کو آپ انتخاب جیت گئے تھے نا، اور کمشنر راول پنڈی نے کہا کہ یہ سب کچھ جھوٹ کا پلندہ ہے، اور میں اپنے رب کو حاضر ناظر جان کر یہ کہتا ہوں کہ مجھے پھانسی دیں، میں نے یہ سب کچھ کیا. میرے جو جونیئرز سے رو رو کر یہ کہتے رہے کہ آپ ہم سے یہ کیا کروا رہے ہیں، ہم نہیں کرنا چاہتے، میں ان کو زبردستی کرواتا رہا. میں شرمندہ ہوں، میں اس قوم کا مجرم ہوں. پاکستان تحریک انصاف کو فی الفور میدان میں آ کر اس تحریک کو چلانا چاہیے تھا. پاکستان کے ہر حصے سے لوگ نکلتے ہیں، لیکن آپ نے 2-2.5 برس کا انتظار کس لیے کیا؟ اور اس سے پہلے اور پھر الیکشن 8 فروری آلموسٹ 1.5 سال ہونے کو آیا، آپ کس چیز کا انتظار کر رہے تھے؟ یہ وہ تمام حربے ہیں جو اندر سے ودن ہم کہتے ہیں نا کہ ایران کے اندر اسرائیلی جاسوس گھسائے اور انہوں نے فیسیلیٹیٹ کیا. پاکستان تحریک انصاف کے اندر بھی بہت سارے جاسوس تھے، مہرے تھے، جو آج بھی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو سپورٹ کریں، جس کا یہ نتیجہ نکل رہا ہے کہ عدالتی محاذ پر وہ سیٹ ہو گئے، ایک نیا محاذ بن جاتا ہے، نئے ججز آ جاتے ہیں، اور کے پی کے اندر بھی یہ سب کچھ ہو رہا ہے. تو آپ کو اس تناظر میں بھی دیکھنا ہوگا، اور اس کا سب کا ذمہ دار اگر مجھ سے آپ پوچھیں تو پاکستان تحریک انصاف کی وہ قیادت ہے جو کے پی میں بیٹھی ہے، اور پھر وہ تمام لوگ جو صرف کھمبے تھے اور جن کھمبوں کو پاکستان کی عوام نے عمران خان کے نام پر ووٹ دیا. میں ویورز آپ کو اس کے ساتھ جڑی خبر یہ بھی دے دوں کہ پاکستان تحریک انصاف میں اختلافات کی بات آ رہی ہے. فیصل شیر جان جی انہوں نے ایک گروپ میں لکھا کہ تحریک انصاف کے 42 ایم این ایز نااہل ہونے جا رہے ہیں، اور اس لیے ہمیں چاہیے کہ فوری طور پر بائی الیکشن کی تیاری کریں اور نئے امیدوار آپ کو لانے پڑیں گے. اس پر فواد چودھری صاحب نے ری ایکشن دیا کہ تحریک انصاف کے ویژنری کیسے کیسے لوگ کمیٹیوں میں قیادت فرما رہے ہیں، اور اسے ہم اندازہ لگائیں کہ یہ صاف فرما رہے ہیں کہ 9 مئی کے مقدمات میں 42 ممبران پارلیمان نااہل ہو رہے ہیں، ان کی جگہ نئے لوگوں کی فہرست بنائی جائے تاکہ الیکشن کے لیے آپ ان کو اتار سکیں. یعنی انتظار کیا جا رہا ہے کہ جو لوگ جیلوں میں جائیں اور یہ لوگ ٹکٹ بیچنے کا کاروبار شروع کریں. میں بڑی ذمہ داری سے آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ 8 فروری کے اندر پاکستان تحریک انصاف میں بہت سارے ایسے لوگ تھے جنہوں نے عمران خان کے نام پر پیسے پکڑے، اور ٹکٹ تقسیم ہوئے، ٹکٹ بیچے گئے، اور باقاعدہ ریٹ نکلے. آج بھی خان صاحب سے جب بھی ان کی فیملی کے لوگوں کی بات ہوئی اور یہ الیکشن اور جن لوگوں کے اوپر آپ نے جن کو ٹکٹس دیے جو الیکشن جیت گئے، جب خان صاحب سے یہ سوال ہوا نا تو انہوں نے کہا جی کہ یار 800 لوگوں کے نام تھے، رجسٹر میرے پاس وہ اندر آنے نہیں دیتے، تو مجھے کیا معلوم کہ کس کو آپ نے ٹکٹ دیا اور کس کو نہیں دیا. تو پاکستان تحریک انصاف کے اندر ایک ہیں جی کالی بھیڑیں، ایک ہیں رانگ نمبرز، ایک ہیں جاسوس مہرے جو کسی اور کے لیے کام کر رہے ہیں، اور وہ پاکستان تحریک انصاف کو نقصان پہنچائیں گے اور پہنچا رہے ہیں. اور اب شاید یہ فارورڈ بلاک جو بنانے کی بات ہو رہی ہے، انہی میں سے لوگ نکل کر اپنے قبیلے کو تبدیل کر لیں گے.
अव्यूर्स फवाद चौधरी साहब जो बातें कर रहे हैं वो अपनी जगह, टिकट कौन खरीदता है और कितने में तकसीम होता है, लेकिन एक चीज, किसी एक लीडर को परवाह नहीं है कि जो जज रात को 12 बजे तक बैठकर केस सुन रहा है, इसको कम से कम लोगों में आप एक्सपोज करें, आलमी इदारों को लिखें, ये जजों के करतूत हैं। यहाँ इनका नाम नहाद कमेटी मेंबरान के लिए अहम ये है कि अगले कुर्बानी के बकरे कौन होंगे। बहुत ही ज़रूरी था कि पाकिस्तान की वो तमाम अदालतें जहाँ पर 9 मई के मुकदमात चल रहे हैं, इन जजेस के नाम लोगों को पता चलने चाहिए, चूँकि रिपोर्टिंग की इजाज़त नहीं है। अदालतों में क्या होता है वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग नहीं बता सके। मैंने इससे पहले भी मुतादिद बार तहरीक इंसाफ के लोगों को इसी प्लेटफॉर्म पर ये दरख्वास्त की और एक सजेशन भी दी थी कि आप कम से कम हफ्ते में एक दफ़ा पूरी क़यादत बैठकर प्रेस कॉन्फ्रेंस ज़रूर किया करें हर महाज के हवाले से। लेकिन यहाँ पर इतने धड़े बन गए कि ये इमरान खान के कॉज को नुकसान पहुँचा रहे हैं, पाकिस्तान को नुकसान पहुँचा रहे हैं। क्योंकि पाकिस्तान की आवाम ने इमरान खान को वोट दिया इस उम्मीद के ऊपर कि लोग जो इमरान खान के नुमाइंदे हैं, जो एम्बेसडर्स हैं, उनके नज़रिए को, उनके मिशन को आगे पहुँचाएंगे। लेकिन यहाँ पर अब एक नया मिशन जो है वो शुरू हो गया है। मैं फिर आपको एक खबर ये भी दे दूँ, हनीफ अब्बासी साहब बामुकाबला ख्वाजा आसिफ साहब, और ख्वाजा आसिफ साहब के हाइब्रिड निज़ाम वाले बयान पर उन्होंने एक रिएक्शन दिया और वो कहते हैं कि मैं इससे इत्तफाक नहीं करता। उनसे पूछा गया जी कि आप क्यों इत्तफाक नहीं करते? उन्होंने कहा जी कि सियासत में क्लर्क और मिरासी पैदा हो गए हैं। सुने, सियासत में क्लर्क और मिरासी पैदा हो गए हैं जो अपग्रेडेशन के लिए अफसर की चापलूसी करते हैं। ख्वाजा आसिफ को मशवरा नहीं दे सकता, उनकी उम्र मुशावरत से आगे जा चुकी है। इस वक्त कोई किसी के खिलाफ नहीं, ना किसी का दूसरे से बुग़्ज़ है। इस वक्त वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल ने इकट्ठे चलकर मुल्क को मुश्किलात से निकाला है। सोचें कि अगर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के दिल में बुग़्ज़ होता तो क्या होता। मैं भी किसी को खुश करने के लिए बहुत सारी बातें कर सकता हूँ और इस वक्त हाइब्रिड वाली बात करना मुनासिब नहीं है। मेरा इशारा समझ जाएं, हमारे अंदर ऐसे लोग हैं जो कल तक ताकतवर लोगों की मरहून मिन्नत थे, अब वो उनके खिलाफ बोलते हैं। वो रजीम में मेरे खून के प्यासे थे, लेकिन मैंने उनके खिलाफ बात नहीं की। जो इसकी ताकत से मुस्तफ़ीद हो चुके, तो फिर जब वो गिर जाएंगे, कमज़ोर होकर गिरेंगे, तो फिर आप उनके खिलाफ बोलेंगे, तो फिर आपका ज़मीर कहाँ जाएगा। तो देखिए जी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने वक्त पड़ने पर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को अपना बाप बनाया और बाप आप तब्दील करते रहते हैं, इसमें कोई ही पाकिस्तान की आवाम को तो खैर इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं है। लेकिन ये एक इंतहाई अहम बयान है और इसका मतलब ये हुआ जो हनीफ अब्बासी साहब ये कहना चाह रहे हैं कि ख्वाजा साहब के मुताबिक हमने पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की मदद से इक़्तिदार में आए, तो ये बात दुरुस्त नहीं है। आप किसी की स्टेटमेंट के बारे में जो मर्जी रिएक्शन दें, लेकिन पाकिस्तान की आवाम फॉर्म 47 की हकीकत जानती है और ये कैसे बनता है और किस तरह किस महाज के ऊपर आपने इस निज़ाम को हाईजैक किया। पाकिस्तान की आवाम को हनीफ अब्बासी की एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत नहीं है। आपके करतूत, आपकी ताकत, आपकी हकीकत, आपका जमहूरियत पसंद होना और फिर वोट को इज्जत दो का नारा, इसका क्या बना, पाकिस्तान की आवाम बाखूबी ये जानती है। मैं फिर आपको एक ख़बर और भी दे दूँ और बहुत ही तकलीफ़ देही खबर है। और सवात में इस वक्त हालात कुछ इतने अच्छे नहीं हैं और बताया जाता है कि दराए सवात के अंदर इस वक्त एक सैलाब की सूरत हाल है और कुछ वीडियोस वहाँ से शेयर की जा रही हैं, जिन वीडियोस के अंदर लोगों को पानी के अंदर आप देख सकते हैं, दरिया के अंदर तूफ़ान और सैलाब भी रेला गुजर रहा है और एक ही ख़ानदान के 18 अफराद आपको इस पानी के अंदर नज़र आएंगे। और शायद उनकी लिखी इस तरह थी और बताया जाता है कि उस 18 मेंबर जो फैमिली थी उसमें से 3 लोगों को बचाया गया है और बाकी जो हैं वो सैलाबी रेले में बह गए। तो अल्लाह ताला जी इनको सब्र अता करे और जो इस वक्त वहाँ पे हो रहा है अल्लाह ताला करम करे। एक सैलाब की सिचुएशन है और केपी हुकूमत को फिल फौर जिन जिन इलाकों में सैलाब आया है इस हवाले से अपनी जामे हिकमत अमली और एक्शन की ज़रूरत है। अपना ख्याल रखिएगा, इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने